बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम चंद एक ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब देने की कोशिश करेंगे कि उनमें से कुछ तो मिथ्स बनी हुई हैं और कुछ हकीकत में लोग जानना चाहते हैं, कुछ वार्निंग हैं, कुछ मशवरे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, चूँकि हमने बात फालिज पे करनी है, हमें पता होना चाहिए कि फालिज किसे कहते हैं। जो मेडिकल ज़ुबान में स्ट्रोक हम कहते हैं, या फालिज पैरालिसिस कहते हैं, या हेमीप्रीसिस कहते हैं, ये बुनियादी तौर पे इसका मतलब ये होता है कि या खून की कोई नाली ब्लॉक हो गई हो, और ब्लॉक होने से वो हिस्सा ब्रेन का जहाँ पे उसने सप्लाई करना था ब्लड, वहाँ सप्लाई नहीं हो रहा, तो इसलिए वो हिस्सा जो है, वो जो बॉडी को कंट्रोल करता था, वो बॉडी का हिस्सा पैरालाइज हो जाता है या पैरालिसिस हो जाता है। दूसरी इसकी जो वजह मेडिकली समझी जाती है वो ये होती है कि अगर कोई खून की नाली फट जाए, यानी वो फट जाए और खून बाहर निकल आए और वो हीमोटोमा या क्लॉट बन जाए, इसको हेमरेज कहते हैं। तो ये दो चीज़ें हो गई, या इन्फेक्शन यानी खून की नाली ब्लॉक हो गई, और या खून की नाली फट गई। तो दोनों सूरतों में जो एंड रिज़ल्ट है वो तो ज़ाहिर यही होगा कि नाली जहाँ पे ब्लॉक हुई या नाली जहाँ पे फटी, उससे आगे का जो हिस्सा है ब्रेन का, वहाँ ब्लड नहीं जा रहा होता, और अगर नहीं जाएगा तो जाहिर है कि वो जहाँ जहाँ पे उसने कंट्रोल किया हुआ होता है बॉडी को, मूवमेंट्स को, वो सारी ख़त्म हो जाएंगी और पैरालिसिस हो जाएगा। एक बात। दूसरी बात ये है कि याद रखिएगा कि हमारे ब्रेन का जो ये हिस्सा है राइट साइड, ये लेफ़्ट को कंट्रोल करता है, और जो लेफ़्ट साइड है वो राइट को कंट्रोल करती है, यानी ऑपोजिट साइड्स में। हमारे यहाँ एक अगेन गलत मिथ मशहूर है कि जिन लोगों को लेफ़्ट साइड का फालिज हो, लेफ़्ट साइड का फालिज वो ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि वो इसको रिलेट करते हैं, चूँकि हार्ट भी हमारा लेफ़्ट साइड पे होता है। हालांकि इसका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। मुझसे अगर आप पूछें तो मैं ये कहूँगा कि राइट साइड वाला ज़्यादा ख़तरनाक होता है, क्योंकि जिन लोगों को राइट साइड का फालिज होता है, तो हम आम तौर पे राइट हैंडेड होते हैं, तो इसलिए एक तो राइट हैंड काम करना छोड़ देगा, स्पीच भी इफ़ेक्ट हो सकती है। यानी वो लोग जिनको फालिज हो राइट साइड का, मुमकिन है कि उनकी स्पीच भी ख़राब हो जाए, और स्पीच अगर ख़राब होगी तो ज़ाहिर है आपकी डिसेबिलिटी डबल हो गई, और इसे हम एफेजिया कहते हैं, और अगर थोड़ी बहुत ये कम ख़राब हुई हो तो हम इसको डिस्फेजिया कहते हैं। सो ये दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़, हमारे यहाँ अक्सर बच्चों के अंदर ये मशहूर है कि जी चूँकि बच्चा जो था उसको बुखार था तो उसको ठंडे पानी से नहला दिया तो उसके बाद फालिज हो गया उसको, तो ऐसा हरगिज़ नहीं होता। अगर बहुत ज़्यादा बुखार हो तो वो तो हम खुद भी पानी की पट्टियाँ करते हैं, तो इसका कोई बहुत ज़्यादा इससे ताल्लुक़ नहीं है। उसकी कोई ना कोई और वजह होती है जिसकी वजह से बच्चों के अंदर ये फालिज होता है, और जो बच्चों में पैदाइशी तौर पे फालिज होता है उसको हम सेरेब्रल पॉलिसी कहते हैं, वो एक अलग चीज़ है। आज हम बात कर रहे हैं बड़े लोगों में, और बड़े लोगों में जो वजूहात हैं इस खून की नाली के बंद होने की या फटने की, उनके अंदर जो सरे फहरिस्त 4 चीज़ें हैं, उनमें एक तो ऐसे लोग जिनको शुगर का मर्ज़ हो, उनके अंदर बहुत ज़्यादा चांसेस होती हैं। नंबर 2, जिनको हाइपरटेंशन हो, जिनका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है। नंबर 3, जो एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करते, जिनका हाइपरलिपिडीमिया होता है, जिनके अंदर चर्बी खून के अंदर ज़्यादा, कोलेस्ट्रॉल बहुत हाई होता है, और ये ख़ास तौर पे वो तबका होता है। और फिर एक हद तक हम ये भी कह सकते हैं कि जो लोग बहुत ज़्यादा टेंशन स्ट्रेस लेते हैं, चूँकि उसकी वजह से उनके जिस्म के अंदर और बहुत सी चीज़ें, आप टेंशन स्ट्रेस लेंगे तो कॉर्टिसोल निकलेगा तो आपके ब्लड प्रेशर को अफेक्ट करेगा। तो ये सारी चीज़ें इंडिविजुअली और ये इकट्ठी होके भी बाइस बन जाती हैं आपके किसी ना किसी के, अल्लाह ना करे, फालिज का। अच्छा, यहाँ एक चीज़ जो हम भूल जाते हैं, हमें जब हमारी ट्रेनिंग हो रही थी तो बताया गया था, और किसी हद तक ये बिल्कुल सही है, कि कुछ लोगों के अंदर आपने देखा होगा कि उनको ये सारी चीज़ें नहीं भी होती, नौजवान होते हैं और पता लगता है कि खून की एक नाली बस्ट हो गई। मतलब और तो और माई यंगर ब्रदर, ही वॉज ओनली 34, ही वॉज इन इंग्लैंड एंड ही डाइड ऑफ दिस। और आपको पता है वहाँ पे तो वो सारा पोस्टमार्टम वगैरह भी करते हैं। तो कुछ लोगों के अंदर एनोरिज्म्स होती हैं। एनोरिज्म्स
وہ جو خون کی نالیاں ہوتی ہیں ان کی ایک وال تھن ہوتی ہے، اور جس طرح غبارہ ایک کبھی اگر اس کی ایک دیوار پتلی ہو تو ایک سائڈ سے پھول جاتا ہے ہلکا سا، تو اس کو اینورزم کہتے ہیں۔ تو یہ چونکہ دیوار ہوتی بہت پتلی ہے خون کی نالی کی، تو یہ اینورزم کچھ لوگوں میں ہوتے ہیں اور یہ بسٹ کر جاتے ہیں، اور نوجوانی میں بڑی عمر میں بھی۔ سو دیٹ کوڈ آلسو بی ون آف دا کاز کہ یار وہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، کبھی اس کو بلڈ پریشر بھی نہیں تھا، پھر بھی یہ ہو گیا۔ اچھا، ایک اور جو امپورٹنٹ چیز میں خاص طور پہ آج بتانا چاہوں گا وہ یہ کہ ہمارے یہاں ایک یہ تاثر کہ جب بلڈ پریشر کسی کو ہو، دوائیاں لینے سے بلڈ پریشر ٹھیک ہو جائے، کنٹرولڈ ہو جائے، ہم پھر بعض اوقات دوائی لینا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو بہت سارے پیشنٹس کو جن کو بلڈ پریشر کی شکایت ہوتی ہے، وہ جب بلڈ پریشر کی دوائیاں لینا چھوڑ دیتے ہیں، دے آر مور ونربل، کیونکہ ان کی جو آرٹریز ہوتی ہیں، ویسلس، ان کو ایک خاص لیول پہ عادت ان کی ہو جاتی ہے اسٹریچ ہونے کی، کیونکہ آپ میڈیسنس لے رہے ہوتے ہو، تو ان پہ جب آپ دوائیں چھوڑتے ہو تو بہت زیادہ ایک قسم کا بعضوں کا ریباؤنڈ افیکٹ ہوتا ہے ان کے اوپر، تو دیٹ کوڈ بی ون آف دا فیکٹرس۔ اینڈ دین آف کورس ہیلدی لائف اسٹائل نہیں ہے، اگر آپ کا نیند ٹھیک نہیں ہے، تو یہ سارے کے سارے پازیٹیو فیکٹرز ہوتے ہیں۔ اب اگلا کویشچن آتا ہے کہ اگر فالج ہو جاتا ہے تو پھر کیا کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ جب فالج ہو جاتا ہے، the first thing that you do is آپ کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے۔ آپ ایمرجنسی جو اس وقت کام ہیں سارے کے سارے، مثلا اس کے وائٹلز کنٹرول کرنے ہوتے ہیں، اس کی جو لائنز ہوتی ہیں، آئی وی لائنز مینٹین کرنی ہوتی ہیں، یہ ساری چیزیں، پھر دیکھنا پڑتا ہے کہ آیا اس کو اسٹروک ہوا ہے یا اس کو ہیمریج ہوئی ہے۔ ہمارے یہاں میں آپ کو بتا دوں کہ اسٹروک کے جو پیشنٹس ہیں، اگر 4 گھنٹے کے اندر اندر وہ ہاسپٹل، کسی بھی بڑے اچھے ہاسپٹل میں چلے جائیں، 4 گھنٹے میں خاص طور پہ بتا رہا ہوں، تو پھر انجیکشن موجود ہے، میں نام لیے بغیر بتا رہا ہوں، وہ انجیکشن اگر لگ جائے تو مریض کافی حد تک سیکیور ہو جاتا ہے، اس کی زندگی سیکیور ہو جاتی ہے، یعنی اس کا فالج جو ہے نا ایک قسم کا ٹریٹ ہو جاتا ہے۔ لیکن ہمارے یہاں دیکھیے 4 گھنٹے کے اندر پہنچنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن بہرحال یہ لوگوں کو ذہن میں ہونا چاہیے، خاص طور پہ جن کے گھروں میں بزرگ رہتے ہیں، جن کے گھروں کے اندر یہ چانسز زیادہ ہیں اس قسم کا کچھ ہونے کے، اینڈ اف دے رش اپ، اور یہ انجیکشن تمام بڑے ہاسپٹلس کے اندر موجود ہوتا ہے، اور چونکہ ہم پہنچتے 6 7 8 گھنٹے 10 گھنٹے کے بعد ہیں، تو پھر شاید وہ نہیں لگاتے ہوں گے اس کی وجہ سے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ چیز آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہونی چاہیے کہ اگر فالج ہو جاتا ہے، ابھی گھر میں جب آپ لے کے جا رہے ہوتے ہیں تو مریض کو پانی نہ پلائیں۔ ہمارے یہاں ایک عام دستور یہ ہے کہ جب بھی کوئی بے ہوش ہو نا کسی وجہ سے بھی، تو ہم پانی پلانا شروع کر دیتے ہیں، پانی کے چھٹے مارتے ہیں۔ دیٹس ون تھنگ، پانی پلانا نہیں ہے، کیونکہ اس وقت اس حالت میں پیشنٹ اگر الٹی کر دے یا اس کو وامٹنگ آ جائے اور وہ سیمی کانشیس ہو، تو وہ آپ کی سانس کی نالی میں جا سکتا ہے، اور وہ پھر ایک نئی کمپلیکیشن، کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے فالج سے مریض بچ جاتا ہے، لیکن ایسپریشن نمونیا کی وجہ سے وہ جو اس وقت الٹی اس کے پھپھڑوں میں چلی گئی تھی، وہ بہت ڈینجرس ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے یہ بھی آپ کو بالکل ذہن میں رکھنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد جب پیشنٹ ہاسپٹل میں کچھ عرصہ رہتا ہے اور وہ اسٹیبل ہو جاتا ہے، اسٹیبل کا مطلب ہے کہ ناؤ دا ڈاکٹر تھنکس کہ اب اس کو آکسیجن کی یا کوئی آئی وی کی اس کی ٹریٹمنٹ نہیں رہی، کھانا بھی اس نے منہ سے کھانا شروع کر دیا، ابھی اس کی اسپیچ وغیرہ اگر ڈیولپ ہوئی یا نہیں ہوئی، تو اس کو پھر ہم گھر بھیج دیتے ہیں۔ اچھا، دوسرے ملکوں میں گھر بھیجنے سے پہلے، ہاسپٹل سے ریلیز ہونے کے بعد، مریض کو ری ہیب میں رکھا جاتا ہے 2 سے 3 یا 4 ہفتے، اور ان 4 ہفتوں میں اس کو ری ہیب کیا جاتا ہے کہ اب اس نے چلنا ہے تو واکر کے ساتھ چلنا ہے، اسٹک کے ساتھ چلنا ہے، اے ایف او لگانا ہے، بیلٹ لگانی ہے، کوئی اور سپورٹ کرنی ہے کہ نہیں کرنی۔ تو ظاہر ہمارے یہاں تو ری ہیب سینٹرز ہیں ہی نہیں ہیں، ہمارے یہاں تو پھر اٹھا کے اسٹریٹ اوے اس کو دوسرے تیسرے گھر بھیج دیتے ہیں۔ اب جب پیشنٹ گھر آ جاتا ہے تو وہاں پہ پھر یا تو کچھ عرصے کے لیے آپ ریگولر ہوم فزیو تھراپی کرائیں تاکہ مریض کو بیڈ سورس نہ بنے، اس کے جوڑ نہ جائیں، اس کے پٹھے ویسٹنگ نہ ہو جائے، اور نرسنگ کیئر کروانے کے لیے آپ جتنا افورڈ کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے تو جو پڑھے لکھے بیٹے بیٹیاں ہوتی ہیں، لیکن آلویز سی کہ ان کو کس طرح ہاسپٹل میں
ٹریٹ کیا گیا تھا تو وہ اس کو لک آفٹر کر سکتے ہیں. اور گھر میں پیشنٹ کے آنے کے بعد اس کا بی پی، اس کی پلس، اس کی شوگر، یہ سارے مانیٹر ہونے چاہیے. اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ ان کا ری ایبلیٹیشن پروگرام شروع ہو جاتا ہے وچ گوز آن اینڈ وچ گوز آن. اور پیشنٹ کو آپ نے ڈپریشن میں یہ ڈی موٹیویٹ نہیں ہونے دینا. جب تک آپ اس کو موٹیویٹڈ رکھیں گے اور آپ اس کو احساس دلائیں کہ بھئی زندگی اس طرح بھی گزاری جا سکتی ہے اور بہت اچھے طریقے سے گزاری جا سکتی ہے. آپ بہت سے لوگوں کو دیکھ لیں، میں مثلا آئی ریئلی اپریشیٹ اینڈ سلوٹ جاوید ہاشمی صاحب کو آپ دیکھ لیں. بلکہ جب ان کو اسٹروک ہوا تھا تو آئی واز سو مچ ورڈ کہ بٹ ایون دین ہی واز ڈوئنگ ہز پالیٹکس، اسٹل ڈوئنگ ہز پالیٹکس. اسی طرح آپ کو بہت ہمارے ڈاکٹرز بہت سارے اسٹروک کے ساتھ دے آر پریکٹسنگ. تو اٹس ناٹ دا اینڈ آف دا ورلڈ. بس آپ نے قائم رہنا ہے، اپنے آپ کو قائم رکھنا ہے، ہم نے اللہ پہ یقین رکھنا ہے، اپنی ذات پہ یقین رکھنا ہے. تو پھر کوئی بیماری، کوئی معذوری آپ کے آڑے میں نہیں آتی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.